علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں, جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں, ہر جگہ لطف مدینے کا دیا کرتے ہیں, ہر جگہ لطف مدینے کا دیا کرتے ہیں. فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں, بید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں, جو مدینے کے تصور کرتے ہیں. مانو دولت کی دعا نہ خدا کرتے ہیں, مانو دولت کی دعا نہ خدا مدینے میں دعا کرتے ہیں, ہم تو مرنے کی مدینے میں دعا کرتے ہیں, جو مدینے کے تصور کرتے ہیں, جو مدینے تصور میں جیا کرتے ہیں.
سلام سے در پاک بھیجا کر کہنا تو سلام سے در پاک بھیجا کر مدینے میں ہوا کرتے ہیں
سنوں گا۔